बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी। अस्सलामु अलैकुम बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से और सेहतमंद होंगे। आप लोग को जैसे पता है कि थर्ड स्पेल की वजह से कॉलेज अचानक बंद करना पड़े। वैसे तो आपका सिलेबस पूरा मुकम्मल है बच्चों, लेकिन ज़ाहिर है आपके एग्ज़ाम्स अब होने वाले हैं, तो हम अपनी रिवीजन ऑनलाइन भी स्टार्ट करेंगे। अगरचे कॉलेज में आपने रिटन टेस्ट भी दिए हैं और MCQ टाइप टेस्ट भी दिए हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों किस्म की। आज हम इस हवाले से मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूंगी। पहला जो चैप्टर है हमारा तहरीक अब्बासी के हवाले से। अब पहले तो आपको ये थोड़ा सा मैं समझा दूँ कि कौन से टॉपिक्स जो हैं वो आपने अपनी ऑब्जेक्टिव अप्रोच को स्ट्रॉन्ग रखना है और किन टॉपिक्स पर आपने अपनी सब्जेक्टिव अप्रोच को स्ट्रॉन्ग रखना है। पहला चैप्टर आप लोग अगर आप देखेंगे तो उसमें आगाज़ जो है वो तहरीक अब्बासी के हवाले से उसका पस मंज़र का है कि कैसे इस तहरीक का आगाज़ हुआ, जिसमें मैंने आपको बताया था कि इस्लाम से पहले जो अरब में नुमाया ख़ानदान थे दो, बनी हाशिम और बनी उमैया। और इसमें जो शॉर्ट क्वेश्चन आपको आ सकते हैं या MCQ टाइप के हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद का नाम, फिर बेटों के नाम, और इसी तरह बनु उमैया के हवाले से उनके पास कौन सा ओहदा था या कौन सी ज़िम्मेदारी थी, और किस तरीके से बनु उमैया और बनी हाशिम में रकाबत या चपकलश का आगाज़ हुआ, और किस तरह से फिर इस्लाम आने के बाद जो है वो ये रकाबत या तअस्सुब जो था वो ख़त्म किया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और खुलफ़ाए राशिदीन के दौर में ये तअस्सुब कबायली जो था वो दबा रहा। लेकिन बाद में शहादत उस्मान और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद किस तरीके से मुख्तलिफ़ अनासिर ने इनकी शहादत को अपने सियासी मक़ासद की तकमील के लिए इस्तेमाल किया। उसमें मैंने आपको बताया था कि हज़रत फ़ातिमा की जो औलाद थी वो तो सियासत से किनारा कश हो गई सानह करबला के बाद, लेकिन गैर फ़ातिमी औलाद जो कि तारीख़ी इस्तिलाह में अलवी कहलाते हैं, उन्होंने फिर खिलाफत के हुसूल के लिए जद्दोजहद का आगाज़ किया। मोहम्मद बिन हनफिया और फिर आगे उनकी जो औलादें हैं। फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि ये तहरीक किस तरीके से हाशमियों में से अब्बासियों में मुंतकिल हुई, लेकिन आम जो इम्प्रेशन था वो यही कायम रखा गया कि अगर ये तहरीक कामयाब हो जाती है तो उस सूरत में इक़्तिदार जो है वो बनी हाशिम को ही मुंतकिल किया जाएगा। आले अब्बास जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास की औलाद में से थे, इन लोगों को बनु उमैया ने फ़लस्तीन में एक गाँव था हमीमा, वो दिया था, गिफ्ट किया था, और यहीं ये लोग मुकीम थे। लेकिन साथ ही साथ इनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो उन्होंने हज़रत अब्बास से बयान की थी कि इक़्तिदार आपकी औलाद में मुंतकिल होगा, वो भी इनके ज़हनों में थी। बहरहाल ये तहरीक बड़े मुनज़्ज़म तरीके से चलाएगी। ख़ास तौर पर इस तहरीक के मराकज़ जो थे वो खुरासान और इराक़ थे। यहाँ बाकायदा इसका एक बॉडी थी, मुनज़्ज़म बॉडी थी, नक़ीब होते थे, दाई होते थे। ये लोग जगह जगह फैल कर बनु उमैया की मज़ालिम की दास्तानें
بیان کرتے تھے، تاجروں میں، فقیروں کے بھیس میں، مسافروں کے بھیس میں۔ اس تحریک کو جس شخص نے بہت زیادہ قوت دی وہ تھا ابو مسلم خراسانی۔ اور یہاں پر ایک بات بھی ذہن میں رکھیں کہ اس تحریک کے پس پشت جو سب سے بڑی قوت تھی وہ عجمیوں کی تھی۔ میں نے جو علاقے بتائے کہ جہاں پر یہ تحریک بڑی تیزی سے پھیلی اور اس تحریک کو قوت حاصل ہوئی، وہ عراق اور خراسان ہے۔ میں آپ کو بتا رہی تھی کہ اس تحریک کو ایک عجمی ابو مسلم خراسانی کی بدولت بہت زیادہ طاقت ملی، اور اس نے پورے خراسان اور عراق میں اس تحریک کو اس تحریک کی تبلیغ کی، اور اس نے بنو امیہ کا جو حاکم تھا نصر بن سیار، اس کے خلاف جو ہے یمنی اور مصری قبائلوں کی جو آپس کی جب کلش تھی اس کو استعمال کیا اپنے فائدے کے لیے، اپنی تحریک کو قوت دینے کے لیے، اور پھر بالآخر اس نے اس تحریک کا کھلم کھلا اعلان خراسان میں کیا 747 عیسوی۔ اس طرح سے یہ پورے عراق اور خراسان میں اور بعد میں پھر پورے اسلامی دنیا میں یہ تحریک پھیل گئی، اور یہ لوگ آخری مارکہ جو بنو عباس اور بنو امیہ کے درمیان میں ہوا وہ دریائے زاب کے کنارے تھا، جس میں آخری جو حکمران تھا مروان ثانی وہ قتل ہوا اور مارا گیا، اور اس طریقے سے بنو امیہ کی خلافت کا سورج غروب ہوا، اور بنو عباس کی خلافت کا سورج جو کہ تھرڈ کیلیفیٹ ہے اسلامک ہسٹری میں، وہ اس کا سورج طلوع ہوا۔ اور یہ جو خلافت تھی بنو عباس کی، اس کو ایک خاص تقدس کا جامہ پہنایا گیا، اور ہم دیکھتے ہیں، میں نے آپ کو اکثر کلاس میں بھی لیکچر کے دوران بتایا کہ باوجود اس کے کہ اس کے شروع کے 7 یا 8 خلیفہ صاحب اختیار اور اقتدار رہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ خلافت یعنی بنو عباس کی خلافت تقریباً 5 صدیوں پر محیط ہے۔ تو اس کے پیچھے وہ تقدس کا لبادہ تھا جو کہ اس خلافت کو اڑایا گیا کہ یہ خلافت جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، زمین پر یہ عباسی خلیفہ اللہ کا سایہ ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح وارث ہیں۔ جو شخص سب سے پہلا بنو عباس کا خلیفہ بنا، جس کی بیعت خلافت بھی اس سے پہلے کوفہ میں ہو چکی تھی، وہ ابو العباس عبداللہ الصفہ تھا۔ اب آپ نے اس چیپٹر میں سے پس منظر تحریک کے واقعات، اس کا عروج جو ہے، اس سے آپ نے امپورٹنٹ شارٹ کویسچن نکالنے ہیں۔ مثال کے طور پر بنو امیہ اور بنو ہاشم یہ کون تھے، کیوں ان میں آپس میں دشمنی تھی، پھر یہ کہ تحریک کا باقاعدہ اعلان کس نے اور کب کیا، کس کو خلیفہ نامینیٹ کیا گیا، بنو عباس کہاں مقیم تھے، کس علاقے میں مقیم تھے، پھر حضرت عباس کون تھے، علی بن عبداللہ بن عباس کون تھے، ابو ہاشم عبداللہ، امام ابراہیم یہ کون تھے، عباسی جھنڈوں کے نام کیا تھے، اور کس شخص نے اس تحریک کو قوت دی، اس کا اصل نام کیا تھا، اس کا تعلق کس علاقے سے تھا، یہ اور اسی قسم کے دیگر ڈیٹیل میں کویسچن آپ لوگ تیار کر کے رکھ لو۔ اب جہاں تک سوال ہے لانگ کویسچن کا،
اس میں جو آپ کے کتاب میں ٹاپک ہے تحریک عباسی کی کامیابی کے اسباب، وہ آپ کا لانگ کویسچن کی صورت میں آ سکتا ہے۔ اور دوسرا اہم سوال ہے اس تحریک کی کامیابی کے تاریخ اسلام پر کیا اثرات مرتب ہوئے۔ اس کے علاوہ ابو مسلم خراسانی کون تھا، اس نے اس تحریک کو کیسے منظم کیا اور کس طرح سے منظم کیا، اس پر نوٹ آ سکتا ہے۔ تو آپ نے اس پوائنٹ آف ویو سے اور ان امپورٹنٹ پوائنٹس کو جس کا میں نے تذکرہ کیا خاص طور پر یاد کرنا ہے۔ پھر میں آپ کا یہ جو ٹیسٹ ہے سیٹرڈے والے دن آپ کے گروپ میں بھیجوں گی، پہلے شارٹ کویسچن کا اور پھر لانگ کویسچن کا۔ آپ وہ ٹیسٹ کر کے امپریشنس مجھے واٹس ایپ پر ہی سینڈ کریں گے۔ کوئی آپ کو جو میں نے آج آپ کو لیکچر بریف کیا پہلے چیپٹر کے حوالے سے ریویژن لیکچر، آپ کو کوئی پرابلم ہے یا آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ آج کے دن مجھ سے پوچھ سکتے ہیں واٹس ایپ گروپ میں۔ اللہ حافظ۔